अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ सब बहन भाई सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज फार्म पे आए हुए थे तो पसीना काफ़ी आया हुआ है। मैंने कहा चलें इसी हालत में एक वीडियो बनाते हैं। सबसे पहले तो अपनी आवाम के लिए जो मैंने एज अ नेशन जो एक डायलॉग शुरू किया है, एक कैंपेन शुरू की है कि आज का उसका है कि आप दरगुजर करना सीखें। जब हम दरगुजर करना सीखेंगे तो हमारी आवाम की बहुत सारे मसाइल और प्रॉब्लम्स हल हो जाएंगी। क्योंकि जब आप एक चीज़ दिल में बिठा लेते हैं या सोचते हैं तो फिर वो आपका टाइम वेस्ट होता है। आपकी जो एनर्जी होती है वो आप वेस्ट कर रहे होते हैं उस सोचने में, उसको चीज़ को बार बार याद करके। तो जब आप दरगुजर करेंगे, आप अपने कामों पे फोकस सही रखेंगे और इससे आपके रिलेशन, ताल्लुकात और आपकी हर चीज़ में बेहतरी आएगी। तो आज का यही है कि बराए मेहरबानी आपसे गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि दरगुजर करना सीखें। ये जो आप रोड पे चलते हुए या किसी शॉप पे आप लोगों को देखते हैं, अग्रेशन है, वो हर चीज़ जब आप दरगुजर करने की आदत पड़ जाएगी, हर चीज़ आप स्माइल पास करके भी वो टाइम पास कर सकते हैं, ना कि गुस्से से देख के। आज के टॉपिक की तरफ आते हैं। आज का टॉपिक थोड़ा डिफ़िकल्ट और थोड़ा सा अजीब सा है, पंजाब पुलिस। क्योंकि मेरी जो प्रैक्टिस है पंजाब पुलिस के साथ, एक पॉलिटिकल फैमिली के साथ एफिलिएशन होने की वजह से, या ख़ुद एक सियासी थोड़ा शौक़ होता था, उसकी वजह से मैंने बचपन से आज तक ये सुना है कि पंजाब पुलिस बहुत करप्ट है या पुलिस ओवरऑल करप्ट है। पंजाब में रहते हैं तो ज़ाहिर है मैं पंजाब की बात करूँगा। तो मैं इस बात को बिल्कुल नहीं मानता कि पंजाब पुलिस करप्ट है। क्योंकि अगर पाकिस्तान में कोई सबसे इनोसेंट डिपार्टमेंट है तो वो पंजाब पुलिस है। अब आप बोलेंगे जी कैसे? अब आप अगर आप पुलिस के साथ मिलना जुलना है, आपकी किसी के साथ दोस्ती है, तो आप उसको पूछ सकते हैं। सबसे पहले आपका मैं क्लियर माइंड करूं कि कैसे सबसे मासूम है। वो इसलिए सबसे मासूम है, अगर एक एसएचओ हमारे सियालकोट का आप लगा लें, सबसे बड़े थानों में एक हाजीपुरा और एक गो की आता है, अगर वहाँ को करप्ट अफसर हो तो मेरा ख्याल है ज़्यादा भी वो करप्शन कर सके मंथली। वैसे तो अब नहीं होता, लेकिन अगर कोई करना भी चाहे तो 5-10 लाख के बीच में हो सकती है। तो इसलिए ये करप्शन नहीं है। और बिल्कुल लोग उधर कुछ मर्ज़ी से देते हैं, कुछ ज़बरदस्ती देते हैं, लेकिन ये करप्शन के ज़ुमरे में नहीं आती। वो जितना सर्व करते हैं पुलिस अफसर, सबसे बड़ी बीमारी है पुलिस अफसर को छुट्टी ही कोई नहीं है। उन्हें ये ही नहीं पता मैं घर गया हूँ, अपने फैमिली फंक्शन पे गया हूँ, किसी पे गया हूँ, मैंने वापस कितने बजे आना है, कब मुझे कॉल आनी है। और वो भी उसी छुट्टी लेने के लिए मुंशी को या सिस्टम में जो भी लोग आगे ज़िम्मेदार हैं उसको भी राज़ी रखना पड़ता है। अब आते हैं कम यार सबसे मासूम कैसे है। सबसे मासूम इसलिए है कि आप एक पटवारी की सिस्टम में मिसाल ले लें। अगर एक पटवारी करप्शन करना चाहे और करते हैं, वो जो एक दस्तखत से एक अकेला पटवारी जो करप्शन करता है, वो पूरे जो एक ज़िले की पुलिस के सब थाने 36-35 या ज़िले के हिसाब से हैं, वो सब मिल के उतनी करप्शन नहीं कर सकते जितनी वो एक साइन या एक अपने लट्ठे से को हेर फेर करके कर सकता है। और उसकी सर्विंग क्या है? कुछ भी नहीं। और आप उसके अगेंस्ट पुलिस की सर्विंग देखें कि 24 घंटे वो सड़कों पे होते हैं। हर टाइम आपकी हिफाजत के लिए जिस तरह का गलत सही बंदा कॉल करता है वो जाके ट्रीट करते हैं। कोई बदतमीज़ी करता है, कोई प्यार से बोलता है, कोई किसी तरह बोलता है, वो सबको फेस करते हैं। और दूसरी बात कि आप किसी भी, आप अमीर हों गरीब हों, अपने कारोबार में, घर या किसी सिस्टम में आप कोई 10-15-20 दिन या महीना दो, अब 6 महीने की मिसाल ले लें, 6 महीने बंद रहें, आपको कोई छुट्टी ना हो, तो जो आपकी कैफियत होगी वो आप ज़रूर मेरे साथ शेयर कीजिएगा। और वो लोग जो पुलिस में हैं, कोई एक पुलिस अफसर या जो थाने, आप अफसर की बात छोड़ दें, एसएचओ से नीचे रैंक की बात कर लें कि जो पूरे थाने में होते हैं, उनसे पूछिएगा कभी कितनी ऑफिशियल छुट्टीज़ उन्हें मिली हैं, या वो रवानगी करके गए या बाकायदा छुट्टी उन्हें मिली है। उन्होंने अपनी पूरी लाइफ सर्व की है। कोई डाकू रास्ते चलते हुए मिल गया, उसको भी फेस करना है। कोई और मसला आया, सिक्योरिटी भी उन्होंने देनी है, सब कुछ उन्होंने देना है। तो खुदारा ये जो मेंटालिटी है पंजाब पुलिस, मेरा ख्याल है, और मैं इस बात पे किसी भी के साथ भी बहस कर सकता हूँ, कन्वर्सेशन कर सकता हूँ। इवन कि आप इरिगेशन है, फॉरेस्ट है, और हज़ारों डिपार्टमेंट है, एक्साइज है, उनके जितनी करप्शन उनके आगे छोटे मोटे करिंदे करते हैं, उतनी मेरा हाल एक एसएचओ भी नहीं कर सकता। एसएचओ अपने इलाके का बादशाह होता है, वहाँ जो चाहे वो कर सकता है। एक किताब में एक पाकिस्तान के मुसन्निफ है, मुझे नाम नहीं याद, उन्होंने लिखा है कि अगर दो पुलिस सिस्टम में अगर दो अफसरों को अपनी ताकत का अंदाज़ा हो जाए तो वो पता नहीं क्या कर गुजरे। एक एसएचओ और दूसरा डीपीओ जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर होता है, एक स्टेशन हाउस ऑफिसर। तो इसलिए मैं कम से कम मेरी ज़ात की हद तक, या मेरे साथ को आर्गूमेंट करना चाहे कि जी पंजाब पुलिस के बारे में आप गलत कह रहे हैं, उसको हमारी ये मिस परसेप्शन क्यों है,
وہ اس لیے کہ جب آپ تھانے جاتے ہیں جی پیسے کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا. آپ کسی تفتیشی کو ملیں ایک چھوٹی سی 380 کی وہ FIR کاٹتا ہے اور اس کی تفتیش کے لیے وہ غلط لکھنا ہے یا صحیح لکھنا ہے, وہ جس ڈپارٹمنٹ میں آگے جانی ہے, صرف پولیس نے تو نہیں لکھنا, اس پہ SHO کے سائن ہونے ہیں, اس کے بعد ڈپٹی کے ہونے ہیں, SP انویسٹیگیشن کے ہونے ہیں, اس کے بعد لیگل ڈپارٹمنٹ میں جانی ہے, اور وہ FIR کی جو ضمنی بھی لکھنی ہے. آپ یہ چیک کریں کہ کتنے افسر خود لکھتے ہیں اور کتنے پیسے دے کے لکھواتے ہیں. اگر ایک ڈیڈ آنیسٹ پولیس افسر جو وہ ہے آپ کا تفتیشی افسر ہے, ڈیڈ آنیسٹ ہے, وہ 1 روپے کا ہیر پھیر نہیں کرتا, تو اسے بھی اس FIR کو انجام تک پہنچانے کے لیے میرا خیال ہے, میرا ذاتی خیال ہے, کیونکہ میں تو پولیس سے نہیں ہوں, 10,000 تو اس کا خرچہ ہو جانا ہے, ابھی اس نے کوئی 1 روپیہ کسی سے نہ لے. تو اس لیے برائے مہربانی اس پنجاب پولیس کا ساتھ دیجیے اور ان کو اپریشیٹ کیجئے کہ بغیر چھٹی کے وہ آپ کو سرو. اگر وہ بعض لوگ کہتے ہیں جنہیں بولنے کی تمیز نہیں ہے, آپ سوچیں آپ کو 1 ہفتہ 10 دن مہینہ چھٹی نہ ملے اور آپ کو ایک جگہ پہ رکھ دیا جائے تو آپ کی کیا کیفیت ہوگی. آپ کے بچے آپ کی شکل بھول جائیں, آپ کی بیوی کو نہ پتہ ہو آپ نے جانا ہے. اب میں وہ مثال نہیں دینا چاہتا کہ 2-4 پولیس افسروں نے مجھے ایسے قصے سنائے ہیں کہ وہ رات کو گھر پہ تھے اور انہیں فون آ گیا, اور میرا خیال ہے اس سے تفصیل میں نہیں جانا چاہتا کہ کس حالت میں یا کس کنڈیشن میں, اور اس نے فوراً وہاں سے جی وہ کارروائی ہو گئی ہے اس کی ذیلہ تو آپ پہنچے. تو معاملہ یہ ہے کہ یہ, اور اگر مرڈر ہو جائے تو وہ تو اس کے لیے عذاب بن جاتا ہے اس کی جان کو, کہ جتنے پیسے جتنی جو لوازمات اس کے ہیں. آپ یہ سوچیں کہ ایک سسٹم میں ڈسٹرکٹ کے جو دوسرے ڈپارٹمنٹ ہیں, آپ ذرا اپنے ارد گرد دیکھیے جائے, آپ خود انالیسس کیجئے گا کہ ایک SHO, ایک سب انسپیکٹر, ایک ASI کتنی کی کرپشن کر لیتا ہے. میرا خیال ہے جو پیک کے تھانے ہیں نا, جو اب بڑے مین ڈسٹرکٹس لگا لیں, سیالکوٹ, گجرات, ان میں سب سے زیادہ ریٹ ہوتے ہیں میری اطلاعات کے مطابق. تو ان میں بھی آپ کے وہ کروڑوں میں نہیں جاتے, لاکھوں میں نہیں جاتے, تو وہ کتنی کی کرپشن کر لیتا ہے. اور ایک سائڈ پہ آپ پٹواری کو یا ایکسائز کے انسپیکٹر کو بھی, انسپیکٹر سے نیچے اس کے ٹاؤٹ کو یا اس کا جو علمد ہوگا اس کا, آپ یہ جج کے اس میں جاتے ہیں, ریڈر دوسرے تیسرے, وہ کتنی کرپشن کرتے ہیں تو کسی کھاتے میں نہیں آتے. پولیس کا صرف المیہ یہ ہے کہ وہ فرسٹریٹ بیٹھی ہوتی ہے, نہ کوئی چھٹی ہے, اوپر سے انہوں نے گشت کے لیے ڈیزل کا خرچہ بھی خود کرنا ہے, ہر چیز انہوں نے خود کرنی ہے. کوئی افسر آ گیا, کوئی ڈیوٹیاں لگنی ہیں, کھانوں کا پتہ نہیں ہوتا, مین ایونٹس پہ مین لوگوں کو کھانے پہنچا دیے جاتے ہیں. جمعے کی ڈیوٹی آپ کی انہوں نے کرنی ہے. جو بھی کوئی سیکیورٹی ایشو آنا ہے, سب سے پہلے گالیاں پولیس نے کھانی ہے. روڈ پہ کھڑے ہو کے سب سے زیادہ گالیاں پولیس کھا رہی ہوتی ہے, اور وہ آپ سے لیتی کیا ہے. اور یہ کہیں گے جی تنہائی کتنی کی تنہا بڑھا دی ہے. آپ میں سے جو بڑا اپنے آپ کو کوئی ہلاکو کا سمجھتا ہے, وہ میرے سامنے آئے, اسے میں 5 لاکھ سیلری دوں گا اور اسے کہوں گا کہ آپ کو کوئی چھٹی نہیں ہے, آپ نے مہینہ یہاں اندر رہنا ہے. مجھے یقین ہے کہ وہ 5 دن نہیں نکالے گا, چوتھے دن کہے گا لعنت ہے تم پہ, اپنے 5 لاکھ رکھو, میں نے نہیں لینے. ٹھیک ہے, یہ کہنا بہت آسان ہے, لیکن وہ پولیس کو پتہ ہے کہ وہ کیسے فیس کر رہی ہے سارے سسٹم کو, کیسے سسٹم کو چلا رہی ہے. وہ اپنے بچوں سے کمٹمنٹ نہیں کر سکتے کہ بیٹا میں آ جاؤں گا, اپنی بیوی کو نہیں کہہ سکتے کہ میں فلاں دن آ جاؤں گا, کسی کی شادی بیاہ ہے. ہزاروں قصے آپ کے پولیس افسر تعلق والے ہوں گے, ان سے پوچھے گا فلاں کی شادی میں آپ گئے تھے, کیا ہوا تھا, آپ نے ٹائم دیا تھا, آپ نے ایک چھوٹا سا معمولی سا واقعہ, اور جناب جو محرر ہے وہ ایسی تیسی پھیر کے رکھ دیتا ہے سارے سسٹم کی کہ آپ جناب یہ کیوں پہنچے نہیں ہیں. اس کی مجبوری کسی نے نہیں سننی, آفیشیلی چھٹی کسی کو نہیں ملنی. تو آپ صرف کرپشن دیکھیں کتنی FIRs ہو جاتی ہیں ایک سسٹم میں, کہ آپ ایک تھانے میں میکسیمم FIRs کا کیا ریشو ہے. آپ اس FIR کے حساب سے چوری کے اور قتل کے اور منشیات کے مقدمات میں آپ بہت زیادہ ایوریج لگا لیں, 20 سے 25 ہزار لگا لیں اور 100 مقدمہ لگا لیں, تو آپ کو ایوریج آ جائے گی کہ ایک پٹواری یا دوسرے کسی ڈپارٹمنٹ کا بندہ وہ کتنی کرپشن کرتا ہے. اور جو بندہ 24 گھنٹے آپ کی سرونگ میں ہے, یہ اکثر میں نے سنا جی پولیس آتی لیٹ ہے, وہ کیا کرے. آپ کبھی کسی محرر کے پاس بیٹھیں, کسی SHO کے پاس بیٹھیں, آپ کو پتہ چلے گا ان کو گاڑی ریپیئرنگ وہ کیسے کرواتے ہیں. علاقے کا کوئی معزز آدمی دیکھتے ہیں, اور پھر معزز بھی وہ دیکھنا ہوتا ہے کہ جو فٹیک نہ ڈالے جی, کہ وہ کوئی چوری والا آیا اسے چھوڑ دیں, کوئی ڈکیٹی والا آیا اسے چھوڑ دیں. انہوں نے ہر چیز کو فیس کرنے کے بعد پھر انہوں نے کسی کو کہنا ہوتا ہے جی آپ کی مہربانی ہے گاڑی ریپیئر کروا دیں, یہ فلاں کروا دیں, یہ ڈیزل ڈلوا دیں. آپ اور ہم آسانی سے, کوئی امیر ہے غریب ہے وٹ ایور, اس کو سائڈ پہ رکھ کے آرام سے بیٹھ کے جہاں بھی کنورسیشن ہوتی ہے وہاں بیٹھ کے کہتے ہیں جی پولیس ڈپارٹمنٹ سب سے گندا ہے. کبھی آپ نے ان کی سوچی ہے کہ وہ ہمیں کیا سرو کرتے ہیں اور کیا لیتے کیا ہیں وہ آپ سے. گورنمنٹ جو ہے روڈ پہ جاتے پولیس مقابلہ ہو جاتا ہے جی, یہ 2 لاکھ دے دیا, 5 لاکھ دے دیا, سوائے ایک تمغے کے, اور DPO آفس کے باہر یا بک میں پبلش ہو جاتی ہے جی شہید ہیں, انہوں نے یہ کیا.
اور ساری زندگی میرا خیال ہے جو باہر والے ہیں نا، جو پاکستان سے باہر ہیں، جو 5-5 10 سال بعد آتے ہیں، وہ پولیس والوں سے بہتر ہے کہ کم از کم آ کے 1 مہینہ بچوں میں تو رہ لیتے ہیں. کوئی پولیس افسر آپ کی زندگی میں ہو، وہ کسی تھانے میں لگا ہو، میں نہیں یہ بات کر رہا کہ 1-5 میں لگا ہوا ہے یا کسی سائڈ والی اس پوسٹ میں ہے جو سرونگ پولیس اسٹیشنز میں ہیں، وہ مجھے بتائیں کتنے لوگ ہیں جو 5-10 دن اپنے بچوں کے ساتھ رہے ہیں یا کہیں گھومنے پھرنے گئے ہیں. اور اگر کوئی ریئر کیسز ہوگا تو وہ کچھ منشی کو لے دے کے یا اوپر آفس میں لے دے کے ان آفیشلی گیا ہوگا. تو اس لیے برائے کرم خدا کا واسطہ ہے پولیس کو اپریشیٹ کیجیے اور انہیں سپیس دیجیے تاکہ وہ ایزی ڈوئنگ میں کام کریں. بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.